बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? रमज़ान की मुबारक सातें हम गुज़ार रहे हैं और रमज़ान के मुबारक अय्याम से हम फ़ायदा उठा रहे हैं, मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। एक मुसलमान को रमज़ान किस तरह गुज़ारना चाहिए और ये बाबरकत जो लम्हात हैं इनसे किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहिए और किस तरह प्लान किया जाए कि हम इस रमज़ान की मुबारक सातों से फ़ायदा उठा के अपने लिए जन्नत का सामान कर सकें। तो इसके लिए जो है कहा जाता है कि कोई भी काम करने से पहले आपने जो इंग्लिश के 3 पीज़ हैं उनका ख्याल रखना है, उनको ज़रूर मलहूज़ ख़ातिर रखना है। उनमें से पहला पी है आपकी जो है प्लानिंग, दूसरा है आपकी प्रिपेयरिंग और तीसरा पी है आपकी प्रैक्टिस। पहले पी से मतलब ये है कि आपकी जो किसी भी काम के लिए प्लानिंग है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपकी रमज़ान के लिए, रमज़ान में आपने जो काम करना है, जो गोल अचीव करने हैं, उनकी प्लानिंग आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। दूसरी बात है आपकी प्रिपेयरिंग। आपकी किसी भी काम के लिए जो तैयारी है, प्रिपेयरिंग है, वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। पूरी तैयारी के साथ आपको कोई भी काम शुरू करना चाहिए। तो इसी तरह रमज़ान की भी हमारी जो प्रिपेयरिंग है, तैयारी है, वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। तीसरा है प्रैक्टिस। आपकी जो मश्क है, प्रैक्टिस है, वो भी किसी भी काम को शुरू करने से पहले बहुत अच्छी होनी चाहिए है। जितनी आपकी ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस होगी उतना ही अच्छा आपका काम जो है वो पाए तकमील को पहुँचेगा। उसके बाद हम आते हैं कि जो रमज़ान का लफ्ज़ है, अगर हम इसको देखें तो इंग्लिश के जो 6 वर्ड्स हैं उससे मिल के ये बनता है RAMADAN। 7 ये वर्ड्स हैं, इनसे मिल के रमज़ान बनता है। तो इन 7 वर्ड्स को लेके हम हर एक वर्ड के साथ आपको एक मैसेज देने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले लेते हैं आर को, क्योंकि रमज़ान के पहला लफ्ज़ है आर। आपका रमज़ान से मुतालिक जो भी गोल हो वो आपके मकासद हैं, आपका मकसद हयात है या आप जिस तरह सोचते हैं वो उससे रेलेवेंट होना चाहिए। आपका रमज़ान से मुतालिक कोई ऐसा गोल नहीं होना चाहिए कि जो आपके मकासद से या ऐसी चीज़ ना हो जिसको आप दिल से नहीं चाहते। मिसाल के तौर पे अगर कोई ऐसे शौहर हैं जिनकी अहलिया उनसे कहती हैं कि आपने इस रमज़ान 5 kg वेट लॉस करना है, तो अगर आप उसको दिल से महसूस नहीं करते तो आप ये गोल अपने सामने मत रखिए। तो पहली बात यह है कि आपका जो गोल है रमज़ान से मुतालिक वो आपसे रेलेवेंट होना चाहिए। आर के बाद जो दूसरा लफ्ज़ है वो है एस्पायरेशनल। आम तौर पे गोल्स के बारे में कहा जाता है कि वो आपके जो गोल्स हैं वो काबिल हुसूल होने चाहिए, लेकिन रमज़ान से मुताल्लिक़ हम ये कहेंगे कि आपने ऐसे गोल भी अपने सामने रखने हैं जो बज़ाहिर मुश्किल लग रहे हों और जिनका हुसूल क़द्र मुश्किल लग रहा हो। और आपने इस रमज़ान अपना जो खौल है उससे बाहर आना है। आपने जो आपका कंफर्ट ज़ोन है आपने उससे बाहर आना है और कंफर्ट ज़ोन से बाहर आके ऐसे काम करने हैं, ऐसी इबादत करनी है कि जो आपको क़द्र मुश्किल भी लग रही हों, लेकिन आपने उनको गोल ज़रूर बनाना है ताकि रमज़ान की साथ से और रमज़ान में अल्लाह ताला ने जो रिवॉर्ड्स रखे हैं आप उनसे पूरी तरह जो है वो मुस्तफ़ीद हो सकें। उसके बाद जो अगला लफ्ज़ है RA के बाद वो है M से हम लेते हैं मयरेबल। आपके जो रमज़ान से मुतालिक गोल हैं आपने उनको मयर करना है। जिस तरह एक इंजीनियर कोई भी जो काम शुरू करता है तो उससे पहले उसकी पैमाइश करता है, उसको मयर करता है, तो आपने भी आपके जो रमज़ान से मुतालिक गोल हैं उनको ज़रूर मयर करना है, उनकी पैमाइश करनी है। मिसाल के तौर पे आप कहते हैं कि मैंने इस साल जो है वो पूरा कुरान पढ़ना है, तो इसका मतलब ये है कि आपको रोज़ाना 1 पारा पढ़ना पड़ेगा। 1 पारा आपको रोज़ाना पढ़ना होगा और इसका मतलब ये है कि आपने रोज़ाना 20 पेजेस पढ़ने होंगे। तो आपने ये देखना है कि ये 20 पेजेस मैंने एक दिन में, रमज़ान के एक दिन में कब पढ़ने हैं और किस तरह पढ़ने हैं। 10 पेजेस मैंने ऑफिस जाने के बाद पढ़ने हैं, 5 पेजेस मैंने ज़ोहर के बाद पढ़ने हैं, 5 पेजेस मैंने मगरिब से पहले पढ़ने हैं। इस तरह की तकसीम और इस तरह की पैमाइश और इस तरह की मेजरमेंट आपके सामने होनी चाहिए रमज़ान के गोल्स को अचीव करने के लिए। उसके बाद रमज़ान के जो वर्ड्स हैं उनमें अगला वर्ड है ए से हम लेते हैं असेस।
ہونا یہ چاہیے کہ آپ کے جو بھی رمضان کے گول ہوں آپ نے ان کی اسیسمنٹ ساتھ ساتھ کرنی ہے. یعنی آپ نے جو رمضان کے گول بنائے کیا آپ ان کو بالکل اسی طرح ساتھ لے کے چل رہے ہیں یا اس میں کوئی جو ہے وہ چینجنگ کی ضرورت ہے. آپ کو اپنا محاسبہ اور اپنے گولز کا محاسبہ ضرور کرتے رہنا چاہیے. تو آپ نے جو رمضان کے گول سیٹ کیے ہیں آپ کو اس سے متعلق ایک سپریڈ شیٹ بنانی چاہیے کم از کم, یا پھر آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ آپ کی جو سپریڈ شیٹ ہے اگر آپ وہ بنانا آپ کے لیے مشکل ہے تو آپ اس کو کسی بھی سادہ سی ڈائری میں اپنے گولز لکھ سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ اپنا محاسبہ کرتے رہیے. اس کے بعد رمضان میں جو اگلا لفظ آتا ہے وہ آتا ہے ڈی, اور ڈی سے ہم لیتے ہیں ڈیفینیٹ. یہ بات بہت واضح ہونی چاہیے کہ آپ کے جو رمضان کے گولز ہیں وہ بہت واضح اور کلیئر ہوں. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ رمضان کے ایسے گولز اپنے سامنے رکھیں کہ جن کا کوئی واضح مطلب نہ ہو. مثال کے طور پہ کوئی بندہ کہتا ہے کہ رمضان میں میں نے بہت اچھا انسان بننا ہے, تو اگر آپ یہ کہتے ہیں تو اچھا انسان بننا بڑی اچھی بات ہے, لیکن آپ اس کو میئر کس طرح کریں گے؟ آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ اچھے انسان بن گئے ہیں؟ تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنا جو گول ہے اس کو ڈیفینیٹ رکھیں, اس کو بہت واضح رکھیں. مثال کے طور پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرا جو رویہ ہے, میرا جو ایٹیچیوڈ ہے میرے والدین کے ساتھ اس رمضان میں اچھا ہوگا. یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میرا رویہ, میرا جو رہن سہن ہے, میری بات چیت ہے, میرا جو اخلاق ہے وہ میرے ہمسایوں کے ساتھ اچھا ہوگا. تو یہ ایک ایسا گول ہوگا جو بہت واضح ہوگا اور آپ اس کو جج کر سکیں گے کہ رمضان کے بعد آپ کا اپنا رویہ جو ہے والدین کے ساتھ اچھا ہوا یا نہیں ہوا. اس کے بعد رمضان کے لفظ میں جو اگلا ورڈ آتا ہے وہ آتا ہے اے. اے سے ہم لیتے ہیں ایجنڈا یا اپوائنٹمنٹ. ہونا یہ چاہیے کہ آپ نے رمضان کے جتنے بھی گول سیٹ کیے ہیں ان گولز کو لے کے آپ کو چاہیے کہ آپ ان گولز کے ساتھ بیٹھیں, اپنے ایجنڈے پہ بیٹھیں. آپ نے جو گول سیٹ کیے ہیں ان کو سیٹ کریں, ان کے لیے ایک کیلنڈر بنائیے, ان کے لیے ایک سکیجول بنائیے اور یہ دیکھیے کہ میں نے اگر روزانہ 20 صفحات پڑھنے ہیں تو میں نے اس کے لیے مجھے 1 گھنٹہ چاہیے ہوگا. تو وہ 1 گھنٹہ میں نے کیسے نکالنا ہے, کب نکالنا ہے, اور جو ہے وہ اپنے مصروف اور بیزی سکیجول میں سے وہ گھنٹہ کس طرح میں نے جو ہے وہ نکال کے قرآن کو دینا ہے. تو آپ نے اپنا جو گولز ہیں اس ایجنڈے پہ آپ نے اپنے ساتھ بیٹھنا ہے, گولز کے ساتھ بیٹھنا ہے اور اس پہ غور و خوض کرنے کے بعد آپ نے اپنے گولز کو لے کے آگے بڑھتے رہنا ہے. اس کے بعد رمضان کے لفظ میں جو آخری جو ورڈ آتا ہے وہ ہے این, اور این سے ہم لیتے ہیں نوولٹی. نوولٹی کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو رمضان کے گولز ہیں اس رمضان آپ یوں کیجئے کہ کچھ نیا کرنے کی کوشش کیجئے. آپ نے یہ کرنا ہے کہ اگر پچھلے رمضان یا اس سے پہلے رمضان آپ یہ کہتے رہے کہ میں نے قرآن ختم کرنا ہے, لیکن اگر قرآن ختم نہیں کر سکے تو آپ اس کی جگہ پہ بہت سارے اچھے ذکر و اذکار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا سکتے ہیں. آپ یوں کر سکتے ہیں کہ جب آپ کے لیے قرآن پڑھنا مشکل ہو جائے, جب آپ تھک جائیں, تو آپ نے کیا کرنا ہے, اچھے اذکار کو اپنے روزے کا اور اپنے رمضان کا حصہ بنا لینا ہے. آپ نے ایک شیٹ بنانی ہے جس میں آپ نے اچھے جو آپ کو پسند اذکار ہیں وہ آپ نے لکھنے ہیں, اور جب آپ تھک جائیں آپ نے ان اذکار کا ورد شروع کر دینا ہے. اور اس رمضان آپ نے وہ جو ایک ریس ہے قرآن کو ختم کرنے کی, اور بہت سارے لوگ اس ریس میں جو ہے وہ پورے کامیاب نہیں ہو پاتے اور پورے قرآن کو ختم نہیں کر پاتے, تو اس رمضان آپ یہ کیجئے کہ اس کی جگہ پہ قرآن بھی پڑھیے, لیکن ساتھ کچھ اذکار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے. گولز کو جب آپ اس گول کو اچیو کریں گے تو آپ کا جو ہے وہ جو کانفیڈنس لیول ہے وہ بڑھے گا اور قرآن کو ختم کرنے کی طرف بھی آپ کی توجہ ہو جائے گی. تو اس طرح رمضان ایک
مبارک گھڑیاں لے کے ہمارے پاس آیا ہے تو ہم نے اس کو پوری تیاری کے ساتھ گول سیٹنگ کے ساتھ گزارنا ہے. ہم نے اس کو فضول کاموں میں یا جو ہے وہ وقت گزاری کرتے ہوئے نہیں پاس کرنا، بلکہ ہم نے اس کو پوری توجہ کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ اپنا تعلق اس رمضان میں مضبوط کرنا ہے. اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ رمضان ہمارے لیے بہت مبارک بنا دے اور ہم اس رمضان کو اس طرح گزاریں کہ جب ہم اللہ کے پاس جائیں تو ہمارے لیے جنت کا فیصلہ ہو چکا ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.